अच्छा अल्लामा खादिम हुसैन रिज़ा साहब एक जुमला बोलते होते थे, जिन पे अल्लाह राजी उनका रसूल राजी, अल्लाह ने अजल में देखा अपने सहाबा जैसा दिल नहीं पाया। एक दो बंदों का मसला है, साहबा एक लाख से ज्यादा है। साहबा के कातलीन के हम खिलाफ है, जो साहबा के दुश्मन है। मसलन देखें जी, क्या मुनकरीन ज़कात साहबा नहीं थे? ज़कात काफिर से ली जाती है, मुसलमान से? मुसलमान से। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने जो मुनकरीन ज़कात के खिलाफ तलवार उठाई है, तो वहां आप हजरत अबू बकर सिद्दीक को क्यों नहीं कहते कि एक साहबी ने दूसरे साहबी पर तलवार क्यों उठाई है? क्या कहते हैं आप? कहते हैं मुनकरीन ज़कात, रिट ऑफ द गवर्नमेंट को उन्होंने चैलेंज किया है। हम क्या कहते हैं? हम हजरत अबू बकर के साथ खड़े हैं, कहते हैं ना? बिल्कुल कहते हैं। अच्छा, बस अब कायम रहना है जी। जो जो काम डालेगा ना आपने खलीफा राशिद के साथ खड़ा होना है ना, थोड़ी गड्डी पंचर हो जाए। आगे चलें, हजरत उमर के दौर में मुसलमानों ने ऐसा सच कोई बगावत नहीं की है, रोमन्स और पर्शियंस के खिलाफ उन्होंने जंगें लड़ी। हम कहते हैं हजरत उमर के मुखालफिन काफर थे, रोमन्स और पर्शियन। उससे आगे चलें, हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला के दौर में जो उनके खिलाफ बलवाई खड़े हुए, हम उन्हें बलवाई कहते हैं, अगरचे उनमें साहबा और ताबीन शामिल हैं, लेकिन हम हजरत उस्मान को हक पे मानते हैं कि उनको इस तरीके से शहीद नहीं करना चाहिए था। प्रोटेस्ट को जिस लेवल पे वो ले गए, क्योंकि बुखारी में आता है वो नमाजें पढ़ाते थे मस्जिद में, हजरत उस्मान ने कहा इनके पीछे नमाजें पढ़ो। अगर वो यहूदी होते तो हजरत उस्मान कहते कि इनके पीछे नमाज पढ़ो, इसका मतलब वो मुसलमान थे। सही बुखारी 695 नंबर हदीस है। जब हजरत अली की बारी आई है और उनके खिलाफ जो रिट ऑफ द गवर्नमेंट को चैलेंज कर रहे हैं, आज खादम रिजवी साहब को यह बात पता है, चले उनका आपने जिक्र किया, मैं उन्हीं का जिक्र करता हूं। खादम रिजवी साहब को तो यह बात पता है कि खत्म नबूवत के इशू पे, जिसको मैं एंटी कादियानी इशू कहता हूं, खत्म नबूवत तो वो है जो चिश्ती रसूलुल्लाह अशरी रसूलुल्लाह को भी गलत कहे, खत्म नबूवत के इशू पे मैंने धरना जाके इस्लामाबाद देना है, लेकिन हजरत अली के जो मुखालफीन थे वो बजाय मदीना शरीफ आके हजरत अली से कसास से उस्मान को डिमांड करने के, वो खुद कूफे और बसरे में चले गए हैं जंग लड़ने के लिए। जब इस तरह कोई रिट ऑफ द गवर्नमेंट को चैलेंज करेगा तो हजरत अली ने उनके खिलाफ तलवार उठाई, और अहदीस में नबी इस्लाम ने बिशारत दी थी अल मुस्तदरक इलाके में मुस्नद अहमद में कि जिस तरह मैंने काफरों के खिलाफ तलवार उठाई है ना, तुम में एक ऐसा शख्स भी है जो मुसलमानों के खिलाफ तलवार उठाएगा। हजरत अबू बकर ने कहा आना या रसूल, आपने फरमाया नहीं, क्योंकि साहबा तो इसको ऑनर फील कर रहे थे कि हम भी हुजूर की सीट पे बैठ के ये काम करेंगे। हजरत उमर ने कहा आना, आपने फरमाया नहीं, बल्कि वो शख्स जो मेरी जूतियां गांठ रहा है, और मौला अली जूतियां गांठ रहे थे। नबी अलैहिस्सलाम पहले कह के गए हैं कि मौला अली ने मेरे बिहाफ के ऊपर मुसलमानों पे तलवार सौंपनी है, सूरह अल हुजरात की आयत के तहत कि जब मुसलमानों का ग्रोह बागी हो जाए उसके खिलाफ किताल करो, वो काफिर नहीं बागी। जब उनकी बारी आती है तो कहते हैं अपनी जुबानें बंद रखें, जिस दिन ये मुनकरीन ज़कात के खिलाफ अपनी जुबानें बंद कर लेंगे, ये हजरत उस्मान के मुखालफीन के खिलाफ उनको बलवाई कहना छोड़ देंगे। ये मैं इल्जामी जवाब दे रहा हूं। वैसे उस दिन ठीक है, हम भी हजरत अली के मुखालफीन जो है ना उनके बारे में अपनी जुबान बंद करेंगे, लेकिन ये कभी होगा नहीं इंशाल्लाह ताला। उसकी वजह यह है कि जिसके खिलाफ मेरे नबी ने इरशाद फरमाया कि अम्मार को बागी जमात कत्ल करेगी, अम्मार उन्हें अल्लाह की तरफ बुलाएगा, वो दोजख की तरफ बुला रही होगी, मैं अपने नबी से कैसे टक्कर ले लूं? सही बुखारी 2812। लेकिन वो तो ये कहते हैं कि जी जो अम्मार बिन यासिर रजी अल्लाह तआला को बागी जमात कत्ल करेगी, वहां पे बात यह है कि राफजी कुछ शामिल थे उस जंग में। अब आप जिनका नाम लेती हैं वो कहते हैं जी उनको तो उन्होंने कत्ल कर दिया, वो ऐमी कहते हैं, वो ये उसी तरीके की कहानी है जो बगलों में बुत रख के आते थे, मुस्नद अहमद में मौजूद है। अबुल गादिया एक साहबी थे सुलह हुदैबिया के, उन्होंने अम्मार को कत्ल किया, वो तो खुद रोते थे मुझसे अम्मार का कत्ल हो गया, आप कहां से वकालत कर रहे हैं? में तो उनका शजर के नीचे हाथ वही बैत हुई थी जी जी, तो जन्नती हो गया जी, वो उस वो जन्नत की बिशारत मिली ना, लेकिन उसके बाद उनसे गलत काम हुआ ना, वो खुद रोते थे। काश जो आप मुझे मशवरा दे रहे हैं, आप भी अबुल गादिया को तसल्ली देते हैं कि हजरत क्यों रो रहे हैं, आप तो साहबे शजरा में हैं, लेकिन वो रोते थे कि चूंकि हुजूर ने फरमाया कि अम्मार का कातिल और माल लूटने वाला जहन्नम में है, वो रोते थे कि मेरे ऊपर ये वईद फिट हो जाएगी। लेकिन आप एक हदीस बयान करते हैं, मुझे वो एग्जैक्ट याद नहीं है, उसके अंदर एक जुमला है कि वो जब सर लेकर आता है तो लोग कहते हैं कि एक बंदा कहता मैंने कत्ल किया, दूसरा बंदा कहता मैंने कत्ल किया, अब शुबात तो यही पैदा हो गया। नहीं, शुबात ही पैदा हुए, वो एक झूठ बोल रहा था ना इनाम लेने के लिए। अच्छा, वो नाम लेने आए थे ना। तो आपको कैसे पता? नहीं, वो ये दुनिया में ऐसे ही होता है कि जब आप हुक्मरान के सामने, अब मुझे बताएं आपके सामने को हमारे बने यासर का सर लेके दो बंदे आए, नाउज बिल्ला, आप तो भी नाउज बिल्ला पढ़ रहे हैं, उसने नहीं नाउज बिल्ला पढ़ा जिसके सामने वो सर लेके आए थे, उसको भी नाउज बिल्ला पढ़ना चाहिए था ना। तो वो एक कह रहा है कि सर मैंने मारा है, दूसरा कह रहा है मैंने मारा है, तो वहां नाउज बिल्ला पढ़ने वाले हमारे स्कूल ऑफ थॉट के लोग मौजूद थे, अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस, उन्होंने कहा कि एक दूसरे पे ही फेंको, ये हजरत माविया से तुम इनाम लेने आए हो
تم ایک دوسرے پہ ڈال دو، کیونکہ حضور نے فرمایا تھا عمار کو باغی جماعت قتل کرے گی اور عمار کا قاتل اور مال لوٹنے والا جہنم کی آگ میں ہے. یہ تو جہنم کما رہے ہو تم، انعام لینے آئے ہو، اللہ نے تو جہنم میں پھینکنا ہے جس نے عمار کو مارا ہے. تم بہتر یہ ہے کہ دوسرے پہ الزام لگاؤ، انعام لینے آئے تھے، انہیں تو پتہ ہی نہیں تھا کتنا سینسٹیو میٹر ہے. اچھا عبداللہ بن مناس کے بارے میں بھی آپ کبھی کہتے ہیں جی وہ حضرت علی نے ان پہ قنوت نازلہ پڑی، وہ عمر بن عاص پہ، عبداللہ بن عمر بن عاص جو ہے نا وہ تو الحمدللہ شیعہ علی تھے، ان کے بیٹے. ہاں ان کے بیٹے، ان کو تو سمجھ آ گئی تھی نا، ان کے بارے میں تو مسلم شریف میں 477 نمبر 4776 نمبر حدیث ہے کہ ایک بندہ کہتا ہے کہ آپ ہمیں کہہ رہے ہیں امیر اطاعت کرو، اطاعت کی کرو امیر کی، اور آپ کے چچا کا لڑکا معاویہ ہمیں کہتا ہے ہم حرام خوری کریں، لوگوں کو ناحق قتل کریں، ہم اللہ کی بات مانیں، سورہ نساء آیت نمبر 29، یا آپ کے چچا زاد کی بات مانیں. تو وہ سر جھکا کے تھوڑی دیر بعد کہتے ہیں کہ معاویہ کی اطاعت کرو ان کاموں میں جس میں اللہ اس کے رسول کے مطابق چلائیں، اور جس میں وہ خلاف چلیں تم اس کی مخالفت کرو. عبداللہ بن عمر بن عاص تو ماشاء اللہ تعالیٰ پوری گیم سمجھ گئے ہوئے تھے. انہوں نے کوئی میری ویڈیو نہیں دیکھ کے یہ بات کی، اگر انہوں نے ان لوگوں کی ویڈیوز دیکھی ہوتی تو کہتے ہیں کہ صحابہ کے بارے میں زبان بند کرو، کیونکہ وہ سوال کرنے والا تابعی تھا. لیکن انہوں نے کہا، ان کو پتا چل گیا ابھی کام ڈھلا ہوا ہے. یہ اگر حضور نے اپنی بیٹی کے بارے میں کہا کہ میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرے اس کے ہاتھ کٹیں گے، تو باقی کسی کی کیا مجال ہے؟ یہ بات کدھر جائے گی؟ خدا نے ازل میں دیکھا اپنے نبی کے ساتھیوں جیسا دل نہیں پایا، تو پھر یہ بات کدھر چلے جائے گی؟ ہے نا جی ساتھی، ہم یہ چیزیں کریں گے. وہ ساتھی ہم مانتے ہیں نا، حضرت ابو بکر، عمر، عثمان و علی، تو یہ بھی تو ساتھی ہیں نا. جی یہ ساتھی ہیں نا، تو وہ قرآن نے بتا دیا کہ ساتھی تین قسم کے ہیں. ٹھیک ہے، کون سی جی؟ سورہ توبہ کی آیت نمبر 100, 101 اور 102 کہ نبی اسلام کے جو ساتھی ہیں وہ تین قسم کے ہیں. وہ سابقون الاولون من المہاجرین والانصار، جو سبقت لے کے شروع میں جو اہل ایمان تھے، مہاجرین میں بھی اور انصار میں بھی. دوسرا فرمایا پکے منافق ہیں لیکن نمازیں پڑھتے تھے، جنہیں تم نہیں جانتے اللہ انہیں جانتا ہے، ایسے پکے منافق ہیں، وہ تو چھوڑ دیں، وہ ہمیں نہیں پتا، ساتھیوں میں ہیں. قانوناً وہ بھی صحابی ہیں، قانون اس لیے صحابی ہیں کہ ہمیں پتا نہیں ہے نا، ہم تو انہیں ظاہر ہے. آپ مجھے بتائیں ایک بندہ حضور کے پیچھے نماز پڑھ رہا ہے تو آپ اسے کافر تو نہیں سمجھیں گے، مسلمان ہی سمجھیں گے نا، اس زمانے میں صحابی ہوگا، بریلوی دیوبندی والے شیعہ تو نہیں ہے. اور تیسرا فرمایا ملے جلے اعمال کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ ان قریب انہیں دیکھے گا. تو یہ ملے جلے اعمال کرنے والے ہیں. قرآن میں تین کیٹیگریز ہیں، یہ پکڑ کے سب پہ رضی اللہ عنہ لگاتے ہیں. قرآن نے رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ انہیں کہا ہے کہ جو سابقون الاولون اور احسان سے ان کی پیروی کرنے والے ہیں، جو ان کے قاتلین ہیں وہ کیسے رضی اللہ عنہ ہو جائیں گے؟ لیکن اب دیکھیں نا، آپ کیسے فیصلہ کر سکتے ہیں اس چیز کا؟ ہم نے نہیں فیصلہ کیا، اللہ کے نبی کر گئے نا فیصلہ. آپ نے فرما دیا کہ عمار حق میں ہوگا جی، وہ جنت کی طرف بلا رہا ہوگا، مخالف جماعت جو ہے وہ باطل ہوگی. تو آپ جو جماعت ہے اسے باطل سمجھتے ہیں؟ کیونکہ رسول اللہ نے فرمایا جملہ تو دوزخ میں، دوزخ کی طرف بلانے والی جماعت، دوزخ کی نہیں، دوزخ کی طرف بلانے والی. ہاں تو مسلمان اکثر کام وہی کر رہے ہیں جو دوزخ کی طرف لے جانے والے ہیں، لیکن ہم انہیں دوزخ کی نہیں کہتے. جھوٹ بولنا کیا ہے؟ دوزخ کی طرف لے جانا. تو ہم کسی جھوٹے کو یہ تو نہیں کہتے دوزخ کی، کام دوزخ کی والا ہے. ظاہر خلیفہ وقت کے خلاف کھڑا ہونا، قرآن نے تو کہا تلوار سے ان کو سیدھا کرو جو خلیفہ وقت کے خلاف کھڑے ہوں، کیونکہ وہ اولی الامر منکم کے تحت ہے. یہ جو یہ کہانی ڈالتے ہیں نا کہ دونوں طرف صحابہ ہی تھے وہ لڑے، یار وہ کہتے ہیں بھائی تھے، دونوں بھائی تھے جی، بھائی ہوتے تو کہتے ہیں کہ بھائی آپس میں لڑ نہیں پڑتے، بڑا بھائی چھوٹے بھائی کے ساتھ لڑ پڑتا. تو یہ اس میں تو بس ٹھیک ہے، جو بڑا بھائی تھا نا اس نے قنوت نازلہ پڑھی ہے، ہم تو بڑے بھائی کے ساتھ ہیں، تو ہم پھر قنوت نازلہ پڑھنی شروع کر دیں. آپ بڑے بھائی کی سنت میں عمل کریں. حضور نے تو کہا علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، ٹھیک ہے نا. اور دوسرا نبی علیہ السلام نے فرمایا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، جب ایک امیر کی بیعت ہو جائے جو اس کے خلاف کھڑا ہو اسے قتل کر دو. حضرت علی کی بیعت ہو چکی تھی، حضرت علی کی بیعت انہی صحابہ نے کیا جنہوں نے ابو بکر، عمر، عثمان کو خلیفہ چنا ہے، ان کے خلاف جو کھڑے ہوئے ہیں وہ واجب القتل تھے. وہ تو کہہ رہے ہیں قصاص عثمان کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، قصاص عثمان کے لیے خلیفہ سے ڈیمانڈ کی جاتی ہے، خلیفہ کے خلاف تلوار نہیں اٹھائی جاتی. مثلا خدا نہ خواستہ آپ کے بھائی کو یا والد کو کوئی قتل کر دے، تو آپ کیا پارٹی اور جتھا بنا کے سپریم کورٹ پہ حملہ کریں گے یا سپریم کورٹ میں ریٹ فائل کریں گے؟ اور پھر سپریم کورٹ میں حضرت علی جیسا بندہ ایماندار بیٹھا ہوا ہو، پھر تو کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. پارٹی اور جتھا بنانا تو یہ تو ریٹ آف دی گورنمنٹ کو چیلنج کرنے والی بات ہے. ہاں اچھا، ہمیں اس جنگ سے اختلاف ہے، صرف وہ یہ کرتے نا قانون ہاتھ میں نہ لیتے. جس طرح حضرت عثمان کے مخالفین نے قانون ہاتھ میں نہیں لیا تھا، صرف گھیراؤ کیا تھا، پھر بعد میں انہوں نے ایکٹیویٹی پرفارم کی. جب تک وہ ٹھیک تھے ہم انہیں ٹھیک مانتے ہیں کہ یار ان کا احتجاج تھا، حضرت عثمان نے بھی نہیں روکا کیونکہ صحابہ تھے، اس میں کئی صحابہ جو ہیں وہ اصحاب شجرہ میں شامل تھے، وہ صحابہ تھے. لیکن جب انہوں نے قتل کیا ان میں سے کسی بندے نے،
تو وہ ایکٹیویٹی غلط ہو گئی. کیا اس بندے کو کوڈ کیا گیا کہیں کہ وہ بندہ کون تھا؟ نہیں ظاہر ہے کہ معلوم تھا. میرے بھائی آج کے زمانے میں جب سی سی ٹی وی کیمرے ہیں تو قاتل کا پتہ نہیں چلتا, اس زمانے میں تو پتہ ہی نہیں چلتا. پوری جماعت کو تو نہیں مارا جا سکتا. اچھا یہاں پر ایک اور بڑا, ہاں حفاظت کرنے والے معلوم ہے کون تھے, حسن حسین تھے.